الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، امید کرتا ہوں ناظرین کرام آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بھائی محمد ذیشان معلوم کرتے ہیں وقار نام کے کیا معنی ہے۔ دیکھیے وقار، اس کے معنی آتے ہیں عزت، لہذا وقار نام رکھ سکتے ہیں۔ وقار اچھا نام ہے، اس کے معنی عزت کے آتے ہیں، تو وقار نام رکھنے میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔